دعا کرو کہ ظہور امام ہو جائے، یہ روز روز کا قصہ تمام ہو جائے۔ وقت کے بعد حضور آپ کی دعا کچن اشعار پیش کر رہا ہوں، اس دعا کے ساتھ خداوند عالم اس امام کا ظہور ہو جائے تاکہ ہم اس کے لشکر میں شامل ہو کے اپنے وقت کے امام کے ساتھ مل کر کربلا والوں کا اور شکستہ پہلو حضرت فاطمہ الزہرا حضرت محسن کی شہادت کا بدلہ لے سکیں۔ دعا کرو تھوڑا سا نزدیک آ جائیے، آخری دعا ہے، سارے مومنین دور سے نزدیک آ جائیے، خدا کی بارگاہ میں ہاتھ بلند کر کے میرے ساتھ مل کر دعا کرو، دعا کرو، دعا کرو، دعا کرو کہ ظہور امام ہو سیدہ قبول کرے ماشاء اللہ، یہ روز روز تمام ہو جائے، علی کی تیر کے جوہر کھلے زمانے پر، تمام دنیا ہو ایک تیغ کے نشانے پر، او ساری خلق خدا موت کے دہانے پر، او ساری خلق خدا موت کے دہانے پر، جو غیب غیب و ظاہر امام ہو جائے، یہ روز روز کا قصہ تمام ہو جائے۔ سارے مل کے پڑھیے، دعا کرو، دعا کرو، دعا کرو، دعا کرو کہ ظہور امام ہو جائے، ماشاء اللہ، یہ روز روز تمام ہو جائے، حقیقی صورت اسلام بھی آیا ہوگی، نگاہ عدل زمانے کی پاسباں ہوگی، پھر کلمہ یہاں ایک ہی عزا ہوگی، پھر کلمہ یہاں ایک ہی عزا ہوگی، پے نماز و حاضر امام ہو جائے، یہ روز روز کا قصہ تمام ہو جائے، دعا کرو، دعا کرو، دعا کرو، دعا کرو کہ ظہور امام ہو جائے، یہ روز روز کا قصہ تمام ہو جائے، وہ جن کے دم سے ہے قائم امام دین مبین، وہ جن کے روزے سے روشن گئے سامرا کی زمین، وہ جن کے روزے سے روشن گئے شام کی وہ زمین، اب ان کے روزے کی جانب پڑا ہے دشمن دین، اب ان کے روزے کی جانب بڑا ہے دشمن دی، اس ابراہ کا بھی جینا حرام ہو جائے، یہ روز روز کا قصہ تمام ہو جائے، امام وقت کی آمد کے انتظار میں ہوں، خدا ہی جانے خزاں میں ہوں یا بہار میں ہوں، خیال وادی خضرا کے سبزہ زار میں ہوں، خیال وادی خضرا کے سبزہ زار میں ہوں، وصولون کو عبد کا پیام ہو جائے، یہ روز روز کا قصہ تمام ہو جائے، حاضر کر کے سارے مل کے دعا کرو، دعا کرو، دعا کرو، دعا کرو کہ ظہور امام ہو جائے، یہ روز روز کا قصہ تمام ہو جائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم کل ولیک حجت ابن حسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة
دریا بہت سا وقائدہ وناصرہ ودلیلہ وعینہ حتی تسفنہو ارزکاتہ وتمتعہو تکاو تبیرہ برحمتکہ ارحم الراحمین